पेश है गुड मॉर्निंग J&K। दिल से बनाओ। अरूज आदम खाकी से अंजुम सहमे जाते हैं, अरूज आदम खाकी से अंजुम सहमे जाते हैं कि ये टूटा हुआ तारा माह कामिल न बन जाए। आप सभी देखने वालों का इस्तकबाल और खैर मकदम। प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K के एक और ताज़ा शुमारे में हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें। और हस्ब मामूल, हस्ब रवायत हमारी आज भी दुआ यही आप सब नाजरीन के लिए कि आप लोग जहाँ कहीं भी रहें खुश व खुरम रहें, बसहत व सलामत रहें, बखैर व आफियत रहें, और आपकी जो भी ज़िंदगी में मंसूबे हैं अल्लाह ताला आपको उन मंसूबों में कामयाबी और कामरानी से नवाजे। आज मैं और अशफाक हाफिजी जी बहुत मेज़बान रहेंगे प्रोग्राम में। अशफाक क्या हाल है? आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम। और सबसे पहले खुद का हाल और नाजरीन का हाल चाल हमारा मामूल है, इनका हाल भी पूछना, और अल्लाह ताला से हमेशा हम दुआ करते हैं कि हमारे नाजरीन जो हैं, देखने वाले जो हैं, खुश खुरम रहें, सेहत सलामत रहें, और अपनी तरफ से भी इस्तकबाल करते हैं। और प्रोग्राम का जब भी शुमारा शुरू होता है मैं आपको एक एक्सपीरियंस अपना बता देता हूं, क्योंकि जब प्रोग्राम के हवाले से हमें जब भी ये कॉल आ जाती है, कॉल मौसूल होती है, या फिर ये पता चलता है कि कल हम लोग ड्यूटी कर रहे हैं, चाहे अमार साहब से मुलाकात हो या फिर किसी और दोस्त के साथ, नियाज भाई या डॉक्टर साहब, इनसे जब भी मुलाकात होती हो, तो रात का जो नींद का जो सिलसिला है ना, बड़ा डिस्टर्ब रहता है कि कल सुबह कितने बजे निकलना है, तैयारी कैसे करनी है, और फिर कल रोज़ा प्रोग्राम उसकुन साग, और ये सब इसलिए होता है क्योंकि एक खुशी महसूस होती है कि नाजरीन से मुलाकात करनी और इनसे जो बातें करनी है, अपने तजुर्बात इनसे शेयर करने हैं। खैर ये कल का जो मामूल है वो थोड़ा सा इस मामले में ज़्यादा रहा, क्योंकि जब कल रात को रिजल्ट्स आए, और हाँ, ये खलबल सी थी कि कजिन्स के रिजल्ट्स हैं, दोस्तों के जो अहबाब जो हैं उनके रिजल्ट्स हैं, और हमारे नेबर्स होते हैं अपने आसपास रहने वाले, उनके रिजल्ट्स है। पहले दिन में एक तजस्सुस सा बना कि एक दफ़ा लिंक पहले खुला, और उसके बाद फिर लिंक बाद में जब ओपन हुआ तो रिजल्ट्स जब सामने, नताइज जब सामने आए, तो कई सारे इलाकों में खुशी की जो लहर है वो दौड़ गई, और इस तरह से लोग खुश थे कि हाँ। और बहुत सारी चेंजेस भी मैंने देखी इस बार हमारे साहब, क्योंकि अक्सर जब हम रिजल्ट्स के हवाले से देखते थे और कई सारे दोस्तों के हवाले से जब हम देखते थे, कि हम इस नज़र रखते थे कि मार्क्स जो हैं हमारे बच्चे ने कितने लिए हैं, या फला ने कितने लिए हैं, या मेरा बच्चा इस दौड़ में कहाँ है। इस बार मैंने इसमें और अच्छी खासी तब्दीली देखी कि मैंने कल 300 वाला भी खुश देखा, और 270 वाला भी मैंने खुश देखा, और 498 वाला भी मैंने उसी पोजीशन में देखा। तो बहुत सारी चीज़ों में मैंने इस मामले में कल तब्दीली महसूस की। चलिए, ये बहुत खुशाइन बात है, ये खुशाइन तब्दीली है। अगर इस तरह के मार्क्स पे भी लोग खुश हैं, पहले तो ये रिकॉर्ड टाइम में जो JK बोर्ड ने ये रिजल्ट्स डिक्लेयर किए हैं, चाहे वो 10th क्लास के हों, 12th क्लास के हों, और जब जो ही रिजल्ट्स डिक्लेयर हुए, गैजेट सामने आए, तो फिर लोग जो है टॉपर्स को सेलिब्रेट करने लग गए। बहुत सारे मीडिया हाउसेस उनके घर जाके वो देख रहे थे कि किस तरह से सेलिब्रेट किया जा रहा है। अब ये जो हमारा ये निज़ाम है सेलिब्रेशन का, अप्रिसिएशन का, एक्नॉलेजमेंट का, इस पे भी ज़रा हमें गौर खौज करना होगा कि हम किस तरह से इन बच्चों की हौसला अफजाई करते हैं। दूसरी बात ये, पहले तो
ان تمام چاہے وہ کوالیفائرز ہوں, ڈسٹنکشن ہولڈرز ہوں, پوزیشن ہولڈرز ہوں, کیونکہ ہم کوئی اس میں ڈسپیرٹی نہیں رکھنا چاہتے, سب کو ہماری طرف سے, دوردرشن کیندر سری نگر کی طرف سے, بالخصوص گڈ مارننگ JNK کی ٹیم کی طرف سے بہت بہت مبارکباد. اب اس میں ایک اور نقطہ یہ ہے, جب میں کامیابی دیکھتا ہوں تو مجھے ناکامی یاد آتی ہے. جو بچے بیچارے رہ گئے جنہوں نے محنت کی ہوتی ہے لیکن شاید اس بار اچھی کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کر سکے, تو اس میں یہ ہے کہ فیل ہونا کوئی غلط بری بات نہیں ہے یا غلط, لیکن جو اس سے بھی سنگین مسئلہ ہے, کوئی اس فیلئر کو اون نہیں کرتا. سکسس کو سب اون کرتے ہیں, سب. آج آپ دیکھیں گے ہورڈنگز پہ, بورڈز پہ ان ٹاپرز کے فوٹوگرافس ہوں گے, لیکن یہ جو فیلئر ہے نا, یہ مول موج ونان نسا سکولن نہ کرنے محنت کہیں, ٹیچرو کرنے محنت کہیں, ٹیچر ونان نہ مول ماج دتن دھیان کہیں, ات فیلئرس چھن اون کران کہین. اگر اس یژھان چھ یم بچہ گژھن ریکور کرن, یم گژھن بیٚیہِ اُبرٕنۍ تہٕ بیٚیہِ محنت کرن, بیٚیہِ وتھٕنۍ تھوٚد امہِ فیلئر نش. اٹس ویری امپارٹنٹ دیٹ وی اون دس فیلئر, we take the responsibility and help them to recover from it. جی تۄہہِ ؤنِو رٕژ کتھ یہِ زِ یُس زن یہِ اتھ منٛز کینٛہہ بچہِ روٗدۍ یِم زن تھوڑا بہت پتھ پہن روٗدۍ, اگر تُہۍ اوور آل اکھ سچویشن اکھ وٕچھِو, پوزیشن اکھ وٕچھِو, أسۍ ییٚلہِ بچن ہُنٛد چھِ وٕچھان ناکٲمی ہُنٛد یُس زن سُہ تعداد چھُ, اکھ چھُنہٕ سُہ تیوٗت کِہیٖنۍ. دوٚیِم چیٖز, اگر کُنہِ سبجیکٹس منٛز کانٛہہ بچہِ ناکام تہِ چھُ روزان, یہِ چھنہٕ تیٖژ فرقا گژھان کِہیٖنۍ کہِ أسۍ دپو أمِس روٗدۍ پتہٕ 30 مارکس پر, 20 مارکس, اتہِ چھِ 5, 3, 2 مارکس پران. یہِ چھُنہٕ تیوٗت اتھ دورٕ منٛز چھِنہٕ یِم تیٖتۍ پتھ آسان کِہیٖنۍ, پتہٕ ہمت ہارٕنۍ پتہٕ اتھ معاملس منٛز, یہِ چھُ پانے گژھان. سٲنۍ یِم بُزرگ ٲسۍ, اسلاف ٲسۍ, تِہُنٛد یُس ایپرِسیشنُک نظام اوس آسان, سُہ ایپرِسیشنُک نظام اوس آسان یہِ کہِ اگر أسۍ خبر کیٛاہ تہِ تورٕ کرہو تِم ٲسۍ نہٕ مُجرا خاص دِوان کِہیٖنۍ. امہِ سۭتۍ اوس اِنسان نٲدِم روزان. آز چھِ أسۍ یِم بچہِ بِچٲرۍ اُفقس پٮ۪ٹھ کھالان, یِمن چھِ أسۍ تیوٗت ایپرِسیشن کران, امہِ سۭتۍ تہِ چھُ خۄدا رٔچھِنۍ خدشہِ کہِ یِم اصل بچہِ, یِمن منٛز صلٲحیت تہِ چھِ آسان, یِمن منٛز قٲبلیت تہِ چھِ آسان, یہ بھی راہ بھٹک جاتے ہیں. کیونکہ اوور نائٹ فیم, اوور نائٹ ریکوگنیشن جب آپ کو ملتا ہے, آپ میڈیا ہاؤسز بڑی بڑی چینلز پہ آ جاتے ہیں, تو پھر اس سے بھی خدشہ ہے. تو یہ جو سکسیس ہے اس کو بھی ذرا سا ہم کنٹرول میں رکھیں, اور جو ایپریسیشن کا نظام ہے اس کو درست کریں, اور جو بیچارے ناکام ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو بھی جی اور اوپر پینل سے کچھ ہدایات مل رہی ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جو JNK بورڈ ہے وہ ڈیجیٹل فارم میں انہوں نے کل رزلٹ دیا اور گیزٹ سامنے آئے. میں نے پہلے ہی جیسے کہ ذکر کیا کہ اس بار ریکارڈ ٹائم میں رزلٹ سامنے آئے اور بہت ہی اچھے طریقے سے رزلٹس ڈکلیئر کیے گئے, اور جو یہ پیرنٹس فکر مند تھے اپنے بچوں کے نتائج کے حوالے سے, ان کی فکریں بھی ذرا کم ہو گئیں. تو خیر اللہ تعالیٰ دین سارنی کامیابی, یم زن یہس ناکام گئی تمن تہ دین برونٛہہ کن کامیابی. آج چھُ بیٚیہِ اکھ امپارٹنٹ ڈیٹ, 1 مئی. جی آج جو 1 مئی کی تاریخ ہے, اور صرف قومی سطح پر نہیں بلکہ بین الاقوامی سطح پر, یعنی انٹرنیشنل ورکرز یا پھر ہم انٹرنیشنل لیبرز ڈے کے نام سے بھی اس دن کو جانتے ہیں. جی اور یوم مئی جو ہے, یہ جو دن ہے 1 مئی جو ہے, یہ مزدوروں کے حوالے سے دن ہے, ان کے حقوق کے حوالے سے دن ہے. چونکہ سب سے پہلے اس کے حوالے سے جو ایک آندولن نکلا تھا وہ امریکہ کے ایک شہر شکاگو سے نکلا تھا, جس میں پھر کئی سارے مزدوروں نے اپنی جان گنوائی تھی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو اہلکار بھی تھے, فوجی اہلکار, ان میں بھی کیجویلٹیز اس آندولن میں پائی گئی تھی. پر یہ صرف اس لیے نکلا تھا تاکہ جو مزدوروں کے حقوق ہے وہ پامال نہ کیا جائے. تب جو ہے 16 گھنٹے مزدوروں سے کام لیا جاتا تھا, مزدوروں کی لیو کے حوالے سے, بیماری کے حوالے سے, یا پھر ایسے ویلفیئر کے حوالے سے, ایکسیڈنٹس کے حوالے سے کوئی پالیسی نہیں ہوا کرتی تھی. لیکن اب یہ چیز بدل گئی, اور یوم مئی, یہ جو مئی ہے یعنی 1 مئی کی تاریخ جو ہے, اس تاریخ کو اب یہی بیداری, یہی آگاہی بیدار کی جاتی ہے کہ مزدوروں کے جو حقوق ہے وہ پامال نہ کیا جائے, ان کے اصل حقوق ہے جو وہ ان تک پہنچایا جائے. اور اشفاق یہ جو دن ہے نا, جیسے آپ نے کہا کہ کب شروع ہوا, کیا ہوا, ٹھیک ہے یہ بھی اہم ہے, لیکن یہ جب دن آتے ہیں تو اس میں سب سے اہم چیز یہ ہے کہ ہم اپنی ریجنل لیول پہ, اپنی لوکل لیول پہ اس منظرنامے کو ٹٹولیں اور جائزہ لیں. اگر اس وچھو یم یہندِ ویلفیئر خاطر, فلاح بہبود خاطر واریاہ سکیم آمژ انٹروڈیوس کرنا, مگر یہ پننہِ جایہِ اکھ حقیقت کہ ون واریاہ پروویژنز ان کی سوشل سیکورٹی کے لیے, فائنینشل سیکورٹی کے لیے. یہ مزور ییٚلہِ توانا چھُ آسان, ییٚلہِ یہِ تندرست چھُ آسان, یہ چھُ پنُن یہِ کامہِ دۄہ کران, پتہٕ زن روٗد نہٕ أمِس یہِ صحت, أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ کیٛاہ سکیٖم چھِ, ہیلتھ انشورنس کیٛاہ چھِ, صحت گوٚو خراب, أمۍ سٕنٛدِ بچن ہٕنٛدِ ایجوکیشن خٲطرٕ کیٛاہ سکیٖم چھِ. تو ابھی بہت سارے پروویژنز ہیں, بہت ساری گنجائش ہے اور کام کرنے کی. آج کا دن اسی لیے اسی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے آتا ہے کہ ون کیا کام چھِ اَسہِ کَرٕنۍ. خٲر ٹریفک تو موسم کے حوالے, ہاں
موسم کے حوالے سے آج کل لوگ بڑا اس معاملے میں یہ لے رہے ہیں کہ موسم کی کیا خبر ہوگی. ناظرین محترم چلیں موسم اور شہروں کے حوالے سے حال پہنچے تھے. موسم کے حوالے سے آپ کو بتاتا ہوں کہ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 30 ڈگری سیلسیس کم سے کم 10 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہیں اور مطلع کچھ علاقوں میں ابرآلود رہے گا. اور جموں میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 37 ڈگری سیلسیس کم سے کم 24 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہیں اور جموں میں کچھ علاقوں میں آج ہلکی پھلکی بارشیں ہونے کے امکانات ہیں. شہروں کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ سری نگر جموں قومی شاہراہ پر چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت دی گئی اور میں معذرت خواہ ہوں, چھوٹی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت ملی اور بڑی یعنی مال بردار گاڑیوں کو سری نگر سے جموں کی اور روانہ کیا جائے گا. سری نگر سنبرو گمری روڈ پر چھوٹی گاڑیوں اور بڑی گاڑیوں سے کرگل سے سری نگر کی اور روانہ کیا جائے گا اور مغل روڈ پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت دی گئی اور مال بردار گاڑیوں کو پونچھ سے سری نگر کی اور روانہ کیا جائے گا. مزید تفصیلات کے لیے آپ ٹریفک کنٹرول روم سے رابطہ ضرور قائم کریں. ٹریفک کنٹرول روم کے نمبرات آپ کے ٹیلی ویژن اسکرین پر ابھی دستیاب ہے اور اس کے بعد اسکرول بھی ہوتے رہیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سوشل میڈیا ہینڈل سے بھی یہ تازہ ترین اطلاعات موصول کر سکتے ہیں. بہت بہت شکریہ اشفاق ان اپڈیٹس کے لیے. اور جو ہی آپ یہ اپڈیٹس دے رہے تھے میڈے کے حوالے سے میرے ذہن میں بہت سارے اشعار ان پہ لکھے گئے ہیں. جی اور میرے ذہن میں ایک شعر آ رہا تھا. شاعر فرماتے ہیں کہ تو قادر و عادل ہے مگر تیرے جہاں میں, تو قادر و عادل ہے مگر تیرے جہاں میں ہے تنگ بہت بندہ مزدور کے اوقات. تو خیر ان سب چیزوں پہ ریفلیکٹ کرنے کا آج دن ہے, لیکن ساتھ ساتھ آپ کی ملاقات مہمان سے بھی کرائیں گے تاکہ گژھِ ژیر گژھُن کینٛہہ. آج کے دۄہ کہِ حوالہٕ سۭتۍ گٔے اوپننگ ذرا زیٖٹھ پہم مگر بلا تاخیر کرو اس پروگرام گۄڈنِچ ڈٲلۍ پیش. محمید سعید جی نے آوازِ منٛز یہ خوبصورت خوش لہن بٲتھ. تمہِ پتہٕ کرو مہمان سۭتۍ ملاقات. تُہۍ ٲسِو وٕچھان پروگرام گُڈ مارنِنگ جے اینڈ کے.
सो जाते हैं पटरी पर अखबार ओढ़ कर, सो जाते हैं पटरी पर अखबार ओढ़ कर, मजदूर कभी नींद की गोली नहीं खाते। और यौम मई आज है, मजदूरों के हवाले से आगाज़ में हमने बात की। कोशिश करें कि आज दिन में मजदूरों के हुकूक के हवाले से आज बात करें, आगाही बेदार करें और मजदूरों के जो औकात कार हैं उसमें जितना हो सके कोशिश करें कि वो उस तादाद में रखें कि वो उनकी कैपेसिटी के बाहर ना चले जाएं। खैर, आज और भी बातें होंगी, कौन मेहमान हमारे साथ हैं और किस तरह से हम आपसे बराह रास्त जुड़े होते हैं, सिर्फ टीवी पर नहीं बल्कि आप यूट्यूब के जरिए भी हमें लाइव स्ट्रीम के जरिए देख रहे हैं। और ये आप क्या कैसे कर सकते हैं कि यूट्यूब में जाइए, वहां पर हमारी चैनल यानी डीडी कशीर लाइव को सर्च करें और उसके बाद हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और मेहमान से मुलाकात होने का जो वक्त है वो आ चुका है, लेकिन ये तजस्सुस थोड़ी देर के लिए बरकरार रखते हैं, यहाँ पर एक वक्फे के लिए रुकते हैं और उसके बाद जल्द हाजिर होते हैं। देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के। इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं आप गुड मॉर्निंग जे&के। और अब वक्त हुआ चाहता है आपकी मुलाकात हम आज के मेहमान से कराएं। मेहमान से मुलाकात से पहले कुछ बातें गोशगुजार करना चाहूँगा आपके। आप जानते हैं कि कुछ देर कबल एक ट्रेंड शुरू हुआ था, क्योंकि अगर हम ज़राअत, हॉर्टिकल्चर और इन शोबों की, इन फील्ड्स की बात करें तो हमारी मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत इनकी है। लेकिन ट्रेंड ये शुरू हुआ था कि भाई अब इसमें कुछ ख़ास करने को है नहीं, तो हम कुछ और ऑक्यूपेशंस लेते हैं, उसमें अपना करियर बनाते हैं। जो नई पीढ़ी थी वो शायद उनको ये एहसास हो रहा था कि अब ज़राअत और हॉर्टिकल्चर वगैरह ये सब चीज़ें ज़्यादा कारआमद नहीं हैं, तो हमें अपना फोकस शिफ्ट करना चाहिए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कुछ इदारों ने इसमें बहुत मुतहरिक होकर काम किया और इस चीज़ को एस्टैब्लिश किया कि नहीं, सस्टेनेबिलिटी के लिए, सस्टेनेंस के लिए, हमारी मईशत के लिए, हमारी ज़िंदगियों के लिए ये शोबे बहुत अहम हैं। और जिसकी वजह ये है कि अब लोगों का जुड़ाव, लोगों की दिलचस्पी वापस इन फील्ड्स की ओर आ गई है। बहुत सारे स्टार्टअप्स, एंटरप्रेन्योरल वेंचर्स अब इन शोबजात में स्टार्ट हो रहे हैं। और इसमें एक बहुत ही अहम नाम हमारी स्कॉस्ट यूनिवर्सिटी, स्कॉस्ट कश्मीर का है। और आज हमारी खुशकिस्मती कि स्कॉस्ट कश्मीर के ही रजिस्ट्रार प्रोफेसर अजमत आलम खान साहब हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा। अजमत साहब, आपका बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जे&के। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया दूरदर्शन का और गुड मॉर्निंग जे&के का। बहुत शुक्रिया आप आए, आपने हमें यहाँ बुलाया जी। इनफैक्ट दिस इज़ माई 5th अपीयरेंस। अच्छा, गुड मॉर्निंग जे&के। चलिए माशाल्लाह। और जैसा कि आप जिक्र कर रहे थे कल भी मेरे साथ फ़ोन पे कि आप जब यहाँ 4 बार आ चुके हैं माजी में, तो चारों बार आप अलग अलग मनसबी फ़राइज़ के हवाले से आए, अलग अलग अपनी डेजिग्नेशंस के हवाले से आए और हर बार प्रमोशन के साथ आप यहाँ पे आए हैं। जो अल्हम्दुलिल्लाह आज आप बस रजिस्ट्रार यहाँ पे तशरीफ़ फरमाए। और जो एक नोटिसेबल थिंग मैंने आप मुशाहिदा किया, बैज ऑफ स्कॉस्ट, यू आर वेयरिंग इट एज अ बैज ऑफ ऑनर। तो ये आपके कोट पे दिख रहा है ये स्कॉस्ट। मगर मे जहनस मज अख सवाल बे दोप इस कित करो गुफ्तगू शुरू। मे यूनिवर्सिटी हुंद तसव्वुर छुस पन्निस जहनस मज अनान, मे बासान प्रत अकिस इंसानस यम शालमार ख्वाब, मतलब बत वात शालमार, बत वात यमन गुलजारन मज, लालजारन मज, मगर सारनी यम ख्वाब पूर गसान कह। मगर तुहद ख्वाब यह पूर गसनस मज मे पूर यकीन सान हेक बह वनित कि अत मज आसि तोह खारदार सड़कन पे पेमुत पकुन, अत मज आसि कुन सान वरानो मज ते पेमुत नेरुन। युस यह सफर छु शालमार तान वातनुक स्टार्टिंग फ्रॉम योर चाइल्डहुड क्युथ रोज, क्या नहज रोज अमिच थोड़ा बहुत मेन ताल्लुक छु ये शहर श्रीनगर सत बिल्कुल यथ स्टूडियोस पास में ही जो मुनवराबाद। अच्छा, वहाँ मेरी पैदाइश हुई है और पढ़ाई जो इब्तिदाई स्कूली तालीम है वो इसी दूरदर्शन केंद्र के दूसरे तरफ दरिया के पार एक स्कूल है, प्राइवेट स्कूल, वहाँ से मेरी तालीम हुई है, इब्तिदाई तालीम। और ये जो दूरदर्शन है इसके साथ ऐसा जुड़ाव है कि
ہر روز یہیں سے آنا جانا ہوتا تھا. یہ جو سامنے والی سڑک ہے اس وقت یہ کھلی سڑک آج کل بند پڑی ہے, جو پرانا زیرو برج سے سیڑھیوں سے اتر کے ہم یہاں سے ہی آتے تھے. اور ان دنوں دوردرشن کا جو یہ احاطہ تھا اس میں کوئی بس ایک چین لنک فینسنگ ہوا کرتی تھی, تو زیادہ روک ٹوک بھی نہیں تھی. ہم کبھی کبھار دور اندر بھی آ جاتے اچھا تھے. اس صحن سے ہی گزرتے. یہ تجسس ہوتا تھا کہ اندر کیا ہو رہا ہے. جو بچپن تھا. اور کبھی کبھی آؤٹ ڈور شوٹنگ, آپ کے یہاں ایک سامنے جو بلڈنگ بنی ہے اس وہاں ایک کھلا ایک باغ سا تھا, ایک پارک جیسی تھی, وہاں ہوتی تھی پرٹیکولرلی وہ لداخی پروگرام, وہ پھر وہ لداخی ڈانس وہاں ہوا کرتا تھا. کلچرل پرفارمنسز ایز بچے اس کو دیکھتے تھے. اور دوردرشن کے ساتھ میرا یہ جڑاؤ ہے, میں آپ کو بتا دوں, جو آپ کے بچوں کے پروگرام بامن, شگوفے, ان میں نے حصہ لیا ہے. اس کے بعد جو آپ کے زرعی پروگرام ہے, زرعی پروگرام بہت, وہ بترات کر کے اور کرشی درشن, ان میں بھی, یا جو آپ کا ہیلو کسان, ہیلو کسان. اور ریسنٹلی ابھی اسی پچھلے مہینے میں آئی ہیو اپیئرڈ آن دا ہیلو ڈی ڈی. دین آپ کا وہ ایک بزنس والا پروگرام ہوتا ہے, اس میں پرسوں ہی 3 دن پہلے. تو دوردرشن مجھے لگتا ہے کہ جو آپ یہاں باہر جو یہ آپ کے سرکشا کرمی ہیں ان کو شاید لگتا ہوگا کہ میں ملازم ہوں. کیا باتیں جاتے لگاتار یہاں. بالکل بڑا رز کر, چونکہ آز کرو کت زیادہ تہذ ذاتی زندگی پہ گوڑ فی الحال زن یسو یس زن تھی بچپن کی میموریز ونو تھی کہ بہ اوسس یوان پتہ یپٲرۍ یمو وتو یہ وت اپٲرۍ یپٲرۍ کِنتھ پکُن, یم زن پننہِ میموری روزنہِ. گۄڈٕ کرو کتھ زِ یُس زن تُہنٛز سکوٗلِنگ روٗز, سکوٗلِنگ تتھ سۭتۍ سۭتۍ پتہٕ یُس زن ایجوکیشنُک سلسلہٕ روٗد, یہِ کِتھ پٲٹھۍ پوٚک برونٛہہ کُن کہِ تُہۍ اوٚو یتھ زرعی شعبس منٛز؟ سکوٗلِنگ پتہٕ کمپلیٖٹ کٔرِتھ تمہِ ساتہٕ اوس آسان اکُے چیٖز کہِ یا اوس آسان کٲنٛسہِ ڈاکٹر بنُن, نتہٕ اوس آسان انجیٖنر بنُن, یہی وہی سلسلہ تھا. تو انٹرنس دے کے انٹرنس دیُت تہٕ پتہٕ فائنلی آئی لینڈڈ ایٹ سکاسٹ. تو بائی ٹریننگ آئی ایم اے ویٹنیرین, BVSc اینڈ AH میں نے کیا ہے فرام دس ویری یونیورسٹی. تو اس وقت کے سکاسٹ میں بس BVSc ہوتا تھا, اور اسپیشلائزیشن جو ماسٹرس اور PhD وہ بہت ہی کم شعبوں میں تھی. تو اس کے لیے میں باہر جانا پڑا مجھے فار اسپیشلائزیشن. جو میں نے ماسٹرس کیا دیٹ آئی ڈیڈ فرام IVRI, انڈین ویٹنری ریسرچ انسٹیٹیوٹ. وہاں سے ماسٹرس کر کے پھر کچھ سال فیلڈ میں کام کیا ایز ویٹنری اسسٹنٹ سرجن, 3 سال لگ بھگ. 3 سال کے بعد پھر 2001 میں سکاسٹ میں اپوائنٹ ہوا ایز اسسٹنٹ پروفیسر. تو سائملٹینیسلی اسی دوران میرا ایڈمنسٹریٹو سروسز JK ایڈمنسٹریٹو سروس کوالیفائی ہوا. تو کچھ دیر تجسس رہا کہ whether I should go there or I should continue in SCOST, but then finally I decided that this is my cup of tea, the SCOST. تو وہاں میں نے کنٹینیو کیا, اینڈ پھر 2007 سے 7 میں I became associate professor. 2013 میں پروفیسر, 2019 میں ایسوسیٹ ڈائریکٹر ریسرچ, 2021 میں دین آئی واز اپوائنٹڈ ایز OSD ٹو وائس چانسلر, آفیسر آن اسپیشل ڈیوٹی ٹو وائس چانسلر. اور ابھی اسی سال فیبروری میں مجھے یہ رجسٹرار کا منصب سونپا گیا. اچھا اگر اس وچھو تہندی فیلڈ نمو اس یت کہ تُہۍ ونو ییٚلہِ ساتہٕ أسۍ کٔریَر چویِس چھِ کران تہٕ تَمہِ ساتہٕ چھِ آسان اَسہِ نِش کینٛہہ آپشنز جیسے ڈاکٹری انجیٖنیرِنٛگ ووٚن تہٕ تُہنٛدِ وِزِ ٲسۍ ایگریکلچرل ساینسز, ویٹنری ساینسز, یِم چھِ لیسٹ پریفٲرڈ چویسز آسان سٹوٗڈنٛٹن ہٕنٛز. خال کٲنٛسہِ ییٚمِس اَتھ منٛز آسہِ انٹرسٹ سُہ گژھِ اَتھ کُن. مگر تَنہٕ پٮ۪ٹھٕ وُنیُک تام گوٚوا یہِ سِنیریو تبدیٖل کہِ آز چھُ یہِ ایسٹیبلِش گوٚمُت کہِ نہ یِم فیٖلڈ تہِ چھِ ایز کٔریَر چویِس اگر أسۍ یِہُنٛد اِنتخاب کرو پگہہ آسہِ پتہٕ سون مستقبِل سٮ۪ٹھاہ تابناک. بالکل اکھ پرسپٹیبل شفٹ چھُ. اچھا
پیرنٹن مز تہ سو تو بچن مز تہ کہ ون چھُنہٕ سُہ تیُتُے دے آر ناٹ مایوپک بس اتھ میڈیکل سائنسز چھُ یا انجینئرنگ چھِ وغیرہ. ناؤ دے آر لوکنگ فار ڈفرنٹ فیلڈس اپرچونیٹیز ڈفرنٹ فیلڈس. اس کی ایویڈنس یہ ہے کہ ہم جو کاسٹ ہے یہ انٹرنس ٹیسٹ اپنا کرتا ہے. ٹھیک. تو اس انٹرنس ٹیسٹ میں اگر ہم دیکھیں پچھلے 10 سال سے ہم اپنا انٹرنس ٹیسٹ کرتے آ رہے ہیں تو اس میں بتدریج جو اس میں اضافہ ہو رہا آ رہے ہیں بچوں کا. کبھی 6-7 ہزار ٹوٹل اپلیکینٹس ہوتے تھے ہمارے یہاں. تو یہ آج کے ڈیٹ میں ابھی اس وقت ہماری وہ پروسیس چل رہی ہے ایڈمیشن کی پروسیس. تو کل تک ہمارے کچھ 13,000 اپلیکیشنز آ گئی تھی اور ابھی 10 دن ہم نے اس کو ایکسٹینڈ کیا ہے 10 دن کے لیے تک. ہم بچن ہند رجحان چھو اینڈ پیپل آر آپٹنگ فار دس. پریزنٹلی وی آر ہیونگ سم 13,000 اپلیکیشنز. مجھے لگتا ہے کہ اس بار یہ 17-18 ہزار تک ول بی ہیونگ دوز اپلیکیشنز. تحیل انتخاب کرو ام سبجیکٹ یہ سا جسٹ اتھے کن ڈیسٹنی ایسا کن بائی چوائس کرو تو یا ات پت کن اس کنس کی گائیڈنس یا کاؤنسلنگ کی کرنا. نہ بالکل کہین اٹ واز میں ات کن میں گۄڈے وون تمن دۄہن اوس یہ اوس ڈاکٹر بنن نہ انجینئر بنن. یس نہ پتہ ڈاکٹر انجینئر بنہ پتہ اوس آلٹرنیٹ فیلڈس ژھانڈان. تو اس وقت بھی وین آئی ڈڈ ناٹ لینڈ ان میڈیکل کالج تو دین دا بیسٹ نیئرسٹ آپشن جو اس کے ساتھ میں تھا دیٹ واز دا ویٹنری سائنس. بٹ وہ وہاں پہنچ کے دین میں خدا کا بہت بہت مطلب شکر گزار ہوں کہ وہاں پہنچ کے دین آئی ریئلائز یہ تو بہت ہی واسٹ فیلڈ سچ اے نائس فیلڈ سچ اے نوبل فیلڈ. تو دین آئی اسٹارٹڈ لائکنگ اٹ. میرے پاس اور بھی کچھ سوال ہے اس حوالے سے لے کر چونکہ آپ نے اس یہ کیریئر چوز کے حوالے سے بات کی. ہمارے کشمیر میں اور بھی نوجوان ہیں جو الگ الگ کیریئر پاتھس میں جاتے ہیں اور دوردرشن پر بھی یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں سے اپنی صلاحیتیں جو ہے بچے دکھاتے ہیں. اسی حوالے سے ایک پروگرام آ رہا ہے دوردرشن کیندر سری نگر پر جو سنگنگ اسٹار آف جموں اینڈ JNK کے نام سے اور اس کا ایک پرومو. اس پرومو کے بعد معزز مہمان سے پھر ملاقات. پہلا نشہ پہلا خمار نیا پیار ہے نیا انتظار کر لوں میں کیا اپنا حال ہے دل بے قرار میرے دل بے قرار تو ہی بتا. جی ناظرین محترم پروگرام دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ JNK اور آج ہمارے معزز مہمان جو ہیں رجسٹرار اسکوسٹ کشمیر شالیمار پروفیسر عظمت عالم خان صاحب. ان سے سلسلے گفتگو جو وہ جاری ہے. ہم آپ کی زندگی کے حوالے سے بات کر رہے تھے. آپ نے ایک بات کہی کہ جب آپ نے اپنا یہ جو ہے گریجویشن یہ ویٹنری سائنس میں کمپلیٹ کیا اس کے بعد جب آپ نے کریئر آپشن اس میں کہ میں کون سا کام کروں یہ جب چوز کرنا تھا تو آپ کا اسکوسٹ میں ہونے کے بعد آپ نے جموں کشمیر جو ایڈمنسٹریٹو سروسز ہے وہ بھی کوالیفائی کیا. یہاں پر چوز کرنا یہ کیسے آپ مطمئن ہوئے کہ نہیں میرے لیے یہ فیلڈ ہی واقعی میں بنا ہے؟ چونکہ آپ نے ابھی اس چیز کی اور تھوڑا اشارہ دے دیا کہ بعد میں مجھے سمجھ آنے لگا تھا کہ یہ ایک واسٹ فیلڈ ہے. ادروائز JKS میں لوگ جانا چاہتے ہیں آج بھی. بالکل بالکل. جس وقت میں نے یہ KS کا کوالیفائی کیا تھا 2001 میں اس وقت میں نے ماسٹرز کر رکھا تھا ویٹنری سائنسز میں. اور ماسٹرز یہ مجھے لگتا ہے یہ سب کے ساتھ شاید ہوگا کہ جب ہم کسی چیز میں گریجویشن کرتے ہیں تو ہمیں لگتا ہے اس میں گریجویشن پورے چیز کا ہمیں لگتا ہے کہ میں نے سب کچھ پڑھ لیا. جب ماسٹرز کرتے ہیں تب لگتا ہے کہ تھوڑا سا میں نے کسی ایک چیز میں اس سارے بڑے چیز میں سے ایک چیز میرے پاس پتا ہے اور آگے کچھ پتا نہیں ہے. تو اس ماسٹرز کر کے مجھے لگا کہ یہ آگے تو بہت فیلڈ ہے تو مجھے اور جانا چاہیے آگے. صحیح بات. آئی شوڈ گو فار PhD. تو جس وقت میرا یہ چل رہا تھا ادھر سے ایڈمنسٹریٹو سروسز کا تھا حالانکہ میں نے پبلک سروس کے ادھر جو امپا میں وہاں جوائن بھی کیا. اچھا. وہاں آئی سبمٹڈ مائی ڈاکومنٹس وغیرہ فار دیٹ ٹریننگ جو اس سے پہلے امپا میں ہوتی ہے اس کے بعد. جی. تو پھر مجھے اس کا تھا کہ PhD کرنے کا بڑا شوق تھا. میں سوچ رہا تھا کہ اگر میں وہاں جاؤں PhD تو گیا یہ ساری پڑھائی کتابیں سب یہ رہ جائے گا یہ سارا رہ جائے گا. صحیح بات. تو اس پروبیبلی دیٹ پشڈ می کہ میں نے کہا نہیں
यार लेट मी कंटिन्यू एज असिस्टेंट प्रोफेसर और आगे देखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और वो फैसला आपके लिए बहुत ही फ्रूटफुल साबित हुआ, और जैसा कि आपका स्टार स्टडीड सफ़र रहा है इस कॉस्ट में, प्रमोशन से भरा, एकम्प्लिशमेंट से भरा, अचीवमेंट से भरा, लेकिन इस हवाले से अभी भी आगाही और बेदारी की ज़रूरत है, ताकि हम अपने बच्चों के ज़हनशीन कर सकें कि ये जो फील्ड्स हैं इसमें कितना स्कोप है, इसमें कितना प्रोविज़न है एक्सेल करने का। उस हवाले से क्या कुछ किया जा रहा है उस पर ज़रूर बात करेंगे। नाज़रीन मोहतरम, एक और वक्फे का वक्त हुआ चाहता है, वक्फे के उस पार अखबार की सुर्खियाँ आप तक पहुँचाएंगे। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। मोहब्बत वही जो दिल से हो, इबादत वही जो दिल से हो, दुआ वही जो दिल से निकल आए, बात वही जो दिल से कही जाए, दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। दिल से बनी हर चीज पुश्तों तक चलती है, इसलिए खैबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है, ताकि आप जो कुछ भी बनाएं दिल से बनाएं। खैबर सीमेंट, दिल से बनाओ। जी नाज़रीन मोहतरम, प्रोग्राम देख रहे हैं गुड मॉर्निंग JNK, और आज जो हम खास मेहमान हमारे साथ हमारे स्टूडियो में हमने मदऊ किए हैं, आज हमारे साथ हैं रजिस्ट्रार स्कॉस्ट कश्मीर शालीमार प्रोफेसर अजमत आलम खान साहब। इनसे सिलसिले कलाम ये गुफ्तगू कारामद गुफ्तगू जो है और खूबसूरत गुफ्तगू हो रही है, जारी रहेगी, पर उससे कबल आप तक पहुंचाते अखबार की सुर्खियां। उर्दू रोजनामे से आज की सुर्खियों का आगाज करते हैं। पहले सफ़े पर रकम तराज होकर अखबार लिखता है, वजीर आला की जेर सदारत अहम मीटिंग में कौमी शाहरा मंसूबों की पेशरफ्त का जायजा, 12 बड़े टनल प्रोजेक्ट्स पर भी तबादला ख्याल। एक और खबर इसी अखबार से मौसम के हवाले से, चूंकि गर्मियों की शिद्दत जो है जैसी ही बढ़ती है उसके बाद कुछ न कुछ खुशहाल खबर आती है। कश्मीर में पारा 30.9 तक पहुंच गया, जम्मू में 37.5 दर्ज, आज से हल्की बारिश का इम्कान भी। चलिए शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। इस उर्दू रोजनामे से ये खबर, वादी में रिहायशी इलाके तिजारती इलाकों में तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं। अगले 20 बरसों में रिहाइश के लिए अराजी मुश्किल से दस्तयाब होगी। और इस खबर से मुझे अपने मेहमान याद आए, यहाँ पे शौकत साहब कुछ दिन कबल आए थे, उन्होंने कहा कि इस गशासन कंस्ट्रक्टिव साइंस मास्टर्स में गशासन कंस्ट्रक्टिव तमीरी काम, मगर ये सिर्फ कंस्ट्रक्शन सही, तो अब सिर्फ कंस्ट्रक्शन रह गई। अब आगे हमें देखना है कि रिहाइशी मकानों के लिए भी जमीन फिर दस्तयाब होगी कि नहीं। जी, उर्दू रोजनामा मेरे हाथ में अखबार लिखता है, हज के हवाले से खबर है, हज 2025 श्रीनगर से 178 आजमीन को लेकर पहली परवाज 4 मई को रवाना होगी। पहली परवाज में जाने वाले आजमीन को हज हाउस श्रीनगर सुबह 5 बजे से 5:30 तक रिपोर्ट करने की हिदायत। एक और खबर इसी अखबार से, और इंटरनेशनल लेबर्स डे इस हवाले से खबर है, मेहनतकश और मजदूर तबकों के बहुत सारे हुकूक अभी तक वागुजार नहीं किए जा सके। दुनिया भर की जमहूरी हुकूमतों को इस सिलसिले में अपनी कोशिशें तेज करने की जरूरत है। डॉक्टर फारूक साहब। जी, जैसा कि नाज़रीन मोहतरम आप जानते हैं कि हम आज एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर के हवाले से बात कर रहे हैं, उसी हवाले से एक खबर भी शाया हुई है अंग्रेजी रोजनामे में, एप्पल प्राइसेस डिप ड्यू टू ग्लट इन आउटस्टेशन मार्केट्स। जी, अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में रिजल्ट्स के हवाले से खबर, क्लास 12th रिजल्ट्स, गवर्नमेंट स्कूल क्रिएट हिस्ट्री, गर्ल्स डोमिनेट मेरिट लिस्ट, सकीना greets students on 12th class results, 80% qualified 10th exams in JK and Ladakh। जी, बहुत खुशाइंद खबर है ये। जब कल हम वो गैजेट देख रहे थे और पोजीशन होल्डर्स के नाम देख रहे थे, साथ में स्कूल्स के नाम भी थे उसमें, और उस फहरिस्त में बहुत सारे गवर्नमेंट स्कूल्स का भी नाम देखकर खुशी हुई कि वहाँ भी तालीमी मयार बढ़ रहा है। एक उर्दू रोजनामे से ये खबर, एशियन गेम्स 2026 में जापान में क्रिकेट खेली जाएगी। जी, एक और खबर उर्दू रोजनामे से अखबार लिखता है, कश्मीर में शादियों का सीजन शुरू, कीमतों में होशरबा इजाफा, और सोने की खरीद और फरोख्त में 90% कमी। लोग खरीदारी करने से कतरा रहे हैं और दुकानदार बेकार हैं। एक और खबर शादियों के हवाले से है, 8th पास रूल फॉर मैरिज असिस्टेंस स्पार्क्स
outcry among poor families in Kashmir. मेरे पास ये अंग्रेजी रोजनामा और इससे खबर PMAYG आवास प्लस सर्वे गेट्स अनदर एक्सटेंशन टिल May 15. आखिरी अंग्रेजी रोजनामा मेरे हाथ में अखबार लिखता है गवर्नमेंट अनाउंसेस कास्ट इम्यूनरेशन इन नेक्स्ट सेंसस. जी, आज जो हमारे साथ मेहमान हैं जिनसे हमारी गुफ्तगू आज हो रही और ये हैं रजिस्ट्रार स्कॉस्ट कश्मीर शालीमार प्रोफेसर अजमत आलम खान साहब. आपसे सर बहुत चीज़ों के हवाले से बात हो रही है, क्योंकि करियर ऑप्शंस के हवाले से जब बात होती है तब तो आपने माशाल्लाह जो फैसला लिया था ज़िंदगी को लेकर वो बहुत खुशाइंद साबित हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह आज आपके लिए वो बहुत फ़ायदेमंद भी है. चूँकि करियर जब एक बच्चा चूज़ करता है, हमारे पास कश्मीर में करियर ऑप्शंस को लेकर बहुत कम ये नॉलेज होती है. आजकल भी ज़्यादा से ज़्यादा दपान कि ये छुबान दाह या बाश हकान गुजरे. क्या लगता है आपको कि इस सिनेरियो को बदलने की ज़रूरत है? कितने करियर ऑप्शंस एक बच्चा चूज़ कर सकता है? देखिए, अगर हम करियर इस चीज़ को कहते हैं कि हमारा बच्चा कल को किसी सरकारी इदारे में कोई सरकारी नौकरी उसको मिले हासिल हो जाए, तो मैं ये कहूँगा कि ये वी आर जस्ट हम वो कुएं के मेंढक बन रहे हैं. The सरकारी नौकरी इज नॉट ए करियर ऑप्शन, इट इज नो मोर ए करियर ऑप्शन. और अगर आप सरकारी नौकरी के लिए ही पढ़ रहे हो तो आप गलत कर रहे हो. ये सही बात ही नहीं है आपके लिए. वो बहुत ही गलत आप कर रहे हो. आप अंधेरी की तरफ जा रहे हो. तो पहले आपकी पढ़ाई का ये मकसद होना चाहिए, पहले आप यू गेन द नॉलेज, यू आपकी नज़र खुले. दूसरी बात ये कि फिर आपके पास जो ये एंटरप्रेन्योरशिप है, क्या बात है, नॉलेज क्रिएशन और वेल्थ क्रिएशन, ये हमारा फोकस होना चाहिए. हमारा जो हमारी सोसाइटी या हमारा जो मुल्क तभी तरक्की करेगा, वी विल बी एबल टू रीच दैट, जो हम कहते हैं कि हमें अब प्रोग्रेस करनी है और हमें डेवलप्ड नेशन बनना है. तो वो हम तभी कर सकते हैं जब हम अपनी नॉलेज क्रिएट करें और हम अपनी वेल्थ क्रिएट करें. और वो दो ही चीज़ों से होगा. वो होगा इफ़ वी आर एबल टू इनोवेट, हमारे पास इनोवेशन का वो इकोसिस्टम हम पैदा कर सकें हम अपने यहाँ, और साथ में एंटरप्रेन्योरशिप पर हम ज़्यादा तवज्जो दें. अच्छा, ये जो एंटरप्रेन्योरशिप का आपने जिक्र किया, लॉट ऑफ यूनिवर्सिटीज ग्लोबली emphasize on the fact that they should foster this spirit of entrepreneurship, startups. जब हम एग्रीकल्चर की बात करते हैं, हॉर्टिकल्चर की बात करते हैं, या आपकी पूरी यूनिवर्सिटी का जो मैंडेट है उन सभी शोबों का जिक्र करते हैं, आज मैंने एक खुशाइंद तब्दीली के 1-2 सालों से मैं देख रहा हूँ. आपका जो मेला होता है स्कॉस्ट का, उसमें मैं जाता हूँ हाजिरी देने और शिरकत करने, तो वहाँ मैं बहुत सारे एग्रीकल्चरल स्टार्टअप्स देख रहा हूँ, हॉर्टिकल्चर स्टार्टअप्स देख रहा हूँ, इवन एनिमल हस्बेंड्री, वेटनरी साइंसेज वगैरह इन शोबजात से ताल्लुक़ रखने वाले स्टार्टअप्स देख रहा हूँ. तो क्या हम यूनिवर्सिटी की सतह पे इस इकोसिस्टम को क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, वेदर इट बी इट आर कोर्सेज वगैरह, उसमें हम इस एंटरप्रेन्योरशिप को इनकॉर्पोरेट करें? क्या कुछ किया जा रहा है इस बारे में? बिल्कुल, आपने सही फरमाया. देखिए, जब जो ट्रेडिशनल एक एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी हुआ करती थी, जिस ज़माने में हमने इस एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी को ज्वाइन किया था, तो कहा जाता था कि एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के 3 मैंडेट्स हैं. एक होता था एकेडमिक्स, पढ़ाओ जी लोगों को, ग्रेजुएशन कराओ, पोस्ट ग्रेजुएशन करो, डिग्रीज. वी यूज्ड टू प्रोड्यूस दोज ग्रेजुएट्स, अनएम्प्लॉयबल ग्रेजुएट्स, और हम उस कतार को लंबा कर रहे थे, जो बेरोजगारों की कतार को हम लंबा कर रहे थे. सही बात. दैट वाज वन एकेडमिक्स. देन एक रिसर्च हुआ करता था और एक एक्सटेंशन, रिसर्च तहकीक एग्रीकल्चर और दीगर शोबों में, और एक्सटेंशन मतलब जो तहकीक से नताइज निकले उनको आगे फार्मर तक, स्टेक होल्डर तक पहुंचाना. ये 3 मैंडेट हुआ करते थे. और अभी भी बेशतर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ जो आप देश में देखोगे, देयर आर 72 एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज इन कंट्री, तो उनके 3 मैंडेट्स आप देखोगे. बट स्कॉस्ट कश्मीर ने खुद ही अपने आप को एक और चौथा मैंडेट दिया है. वी कॉल इट एज इनोवेशन एंड एंटरप्रेन्योरशिप. तो उस मैंडेट दे के हमने अपने यूनिवर्सिटी में इस इनोवेशन और एंटरप्रेन्योरशिप का एक इकोसिस्टम तैयार करने की कोशिश करी है. तो मुझे बहुत खुशी हो रही है ये बताते हुए कि आज के डेट में हमारी यूनिवर्सिटी के पास करीब 70-71 पेटेंट्स हासिल हुए हैं.
تو یہ جو فگر ہے یہ بڑھتا ہی جا رہا ہے. آئے دن ہمارے نیا نیا پیٹنٹ ایکوائر ہوتا ہے جی. اور یہ دس شوز کہ وی آر کریٹنگ نالج ایکچولی, وی آر ڈسکورنگ تھنگس, وی آر انوینٹنگ تھنگس. ہمارے اسکالرس. ایک سوال اس حوالے سے میرے ذہن میں, چونکہ انٹرپرینورشپ کے حوالے سے آپ بھی بات کر رہے تھے, انٹرپرینورشپ کے حوالے سے اب بات ہوتی ہے یا پھر انٹرپرینورشپ مائنڈ سیٹ کلاسز بھی اب ہوتی ہے, کاروباری ذہنیت جو ہے بچوں میں اب ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے تاکہ ان سے وہ چیز ابھرے اور ہمارے جو اپنے انٹرپرینور سے بیدار ہو سکے. کئی سارے لوگوں کا سوال رہتا ہے کہ آپ لوگ اس انوائرمنٹ کو کریٹ کرنا چاہتے ہیں اور ان لوگوں کی بنیادی سمجھ میں یہ چیز نہیں آ پاتی ہے کہ اصل اس کی وجہ کیا ہے. تھوڑا بہت اس کے حوالے سے آگاہی بتا دیں کہ انٹرپرینورشپ ایسا انوائرمنٹ ہماری سوسائٹی میں, کمیونٹی میں کیوں لازمی ہے, اس سے کیا فائدہ ملے گا گراس روٹ لیول پہ بچوں کو کیریئر آپشنز میں. بالکل دیکھیے, انٹرپرینورشپ جو ہم ایکو سسٹم کوشش کر رہے ہیں کریٹ کرنے کی اور بچوں کو اس طرف مائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یہ وہی ہے کہ جو پہلے ہم کہتے تھے ہمارے پاس ایک قطار لمبی سے لمبی ہو رہی ہے بے روزگاروں کی, تو اس قطار کو اس پر قدغن لگانے کے لیے تاکہ ہمارے خود یہ جو ہمارے گریجویٹس ہو وہ اتنے سکلڈ ہو, ان کے پاس ایسی انسٹنکٹ ہو, وہ انٹرپرینورشپ کی طرف چلے جائیں اور نہ صرف اپنا وہ جو روزگار کا سلسلہ وہ کریں بلکہ وہ دے بیکم دا جاب پرووائڈرس, ناٹ اونلی جاب سیکرز. بالکل, دے ول بیکم دا جاب پرووائڈرز. تو اس کے لیے ہم نے جو اپنا تعلیمی نظام ہے, ایک ماڈل آف ایجوکیشن جو ہم نے لکیلی NEP بھی سامنے آیا, NEP 2020 سامنے آیا, لیکن اس سے پہلے ہی ہم نے ایک اپنا ماڈل آف ایجوکیشن جو ہم نے متعارف کرا تھا ہم نے اپنی یونیورسٹی میں, اس میں زور ہے اسی چیز پر کہ ہم نہ صرف ان بچوں کو خالی ڈگری دے, بٹ دے ول بی لوڈیڈ ود سم سکلز آلسو, سو دیٹ وین دے کم آؤٹ آفٹر کمپلیٹنگ دیئر گریجویشن, آفٹر ایون پوسٹ گریجویشن یا PhD کر کے بھی نکلے, تو تاکہ ان کے پاس کچھ ہاتھ میں ایک اسکل لے کے وہ سامنے آ جائے, تو تاکہ وہ اپنا کچھ انٹرپرینورشپ اسٹارٹ کرے. اس میں ہمارے, میں کہہ رہا تھا اپنے انوویشنز قریب 70 قریب ہے, ساتھ میں ہمارے اسٹارٹ اپ ایکو سسٹم جو ہے وہ بچہ خود ہی while he is on our roles of the university, پڑھائی کر ہی رہا ہے, yes, he goes for some startup based on his innovation, جو اس نے کوئی innovative idea ہے اس پہ وہ اسٹارٹ اپ. آج کی ڈیٹ میں ہمارے پاس 61 اسٹارٹ اپس ہیں, یعنی اکنامک امپاورمنٹ بھی ہو رہا ہے بچوں کو. 61 اسٹارٹ اپس ہیں. تو جیسے عمار صاحب ابھی کہہ رہے تھے وہ میلے میں, اس میں انہوں نے تشریف لایا ہے, وہاں پر اس سال بھی ہمارے میلے میں ایک سیکشن ہی الگ تھا جو ہمارے ہی اسٹارٹ اپس, اچھا وہی اس کاسٹ کے ہی, دے ہیو ناؤ میچورڈ انٹو پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز. کیا بات. تو وہاں جا کے دے آر ناٹ اونلی پرووائڈنگ امپلائمنٹ ٹو دیم سیلوز بٹ ٹو سم ادرس آلسو. ہم نے اس میں ایک سروے کیا ریسنٹلی, تو نارملی جب ہم کسی بھی سرکاری ادارے میں یا کسی بھی یونیورسٹی میں بچوں سے پوچھتے ہیں کہ ہاں جی آپ کا کیا ارادہ ہے آگے جانے کا, تو نارملی یہ ہوتا تھا کہ ہاں جی اب یہاں سے نکل کے نوکری کریں گے, بٹ 30%, یہ ایک پرسپٹیبل چینج ہے. 30% از اے ویری بگ نمبر. 30% آف دا اسٹوڈنٹس دے آپٹیڈ فار دس آفٹر کمپلیٹنگ جو بھی وہ گریجویشن پوسٹ گریجویشن کر رہے ہیں, وی ول گو فار آور اون انٹرپرائز. تو یہ ڈفرنس ہے. دیٹس وائی کہ سکاسٹ کے جو ماڈل آف ایجوکیشن کا یہ ہے, اٹ از ناؤ بینگ کاپیڈ. ایون جو ہمارا ماڈل آف ایجوکیشن ہے وہی پھر ICAR نے اڈاپٹ کیا ان فارم آف دا 6 ڈینز کمیٹی ریکمنڈیشنز. ہو بہو ہے وہ اس میں جو اب باقی جو 72 یونیورسٹیز ہے وہاں پر وہ امپلیمنٹ ہو رہا ہے. بہت بہت خوب. اور آپ سے جو یہ سلسلہ کلام جو ہے یہ اور بھی جاری رکھیں گے کیونکہ ذہن میں بہت سارے سوالات ہیں انٹرپرینور کے حوالے سے لے کر اور اسٹارٹ اپس کے حوالے سے. یہ چیزیں بھی کبھی کبھار ایسا سوچتے ہیں ہمارے بچے کہ شاید اسٹارٹ اپ کا مطلب ایک چھوٹا موٹا بزنس کھولنا یا پھر کسی بزنس کو, کوئی ایگزسٹنگ بزنس ہے اس اینٹیٹی کو انکوائر کرنا. لیکن اس میں تھوڑا آج کھنگالنے کی کوشش کریں گے کہ کس طرح سے نئے اسٹارٹ اپس ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ آتے ہیں اور ریوائول, رینوویشن یا ہمارے جو کلچر میں چیزیں یا ہمارے جو ایگزسٹنگ کراپس ہیں ان میں کچھ نیا لانا, اس کے حوالے سے بھی بات کریں گے. پر اس سے پہلے ایک وقفے کے لیے رکنا پڑے گا آپ کی اجازت سے. ناظرین محترم ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں اور اس کے بعد اس کارآمد گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. آپ دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK. محبت وہی جو دل سے ہو, بات وہی جو دل سے کہی جائے,
दोस्त वही पक्का जो दिल से साथ निभाए, रिश्ता वही बेजोड़ जो दिल से जोड़ा जाए। दिल से ही तो होते हैं इरादे चट्टान से, दिल से ही तो बनते हैं घर खाली मकान से। इसलिए खाइबर सीमेंट का जर्रा जर्रा दिल से बना है। खाइबर सीमेंट, दिल से बनाओ। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं आप गुड मॉर्निंग JNK, और आज हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ फरमा है प्रोफेसर अजमत आलम खान, रजिस्ट्रार स्कॉस्ट कश्मीर शालीमार। प्रोफेसर साहब, आप अभी स्कॉस्ट के मैंडेट के हवाले से बात कर रहे थे, तो इस वना कि अख मैंडेट एक्सटेंशन ये तहकीक कर्म सो वातनावा पन्न कोमिल बायन तान या यम त मुंसलिक तिमन लुकन तान। अत मज यह गोड़ उसमें आगाज में जिक्र कोत कि अख वक्ता ये बसान कि न एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर वन रूद इन फील्डन मज कहें, तम खुद बेहतर करो पन ऑक्यूपेशन चेंज, तथ मज कमाओ पन मगर थ्रू आउट ऑल दीज ईयर्स ये तुम वन तुह तु करू कोशिश, चाहे सो इन टर्म्स ऑफ रेजिंग अवेयरनेस या यम कोर्सेज यम पे बच्चे आए पत कर तालीम हासिल, वन तुम वन एंटरप्रेन्योरशिप कल्चर गो डेवलप, अम सूतः गई अत सोचस मज फर्क? आर पीपल रिवर्टिंग बैक टू एग्रीकल्चर एंड दीज इंडस्ट्रीज नाउ? बिल्कुल वारियाह फर्क छे। वी आर नाउ शिफ्टिंग फ्रॉम technology from that traditional source asan panun bata goes banun various sui agriculture was we are now shifting to sort of a technology backed agriculture, research backed agriculture। पीछे टेक्नोलॉजी है, पीछे जो स्मार्ट फार्मिंग की तरफ हम जा रहे हैं या प्रिसीजन फार्मिंग की तरफ जा रहे हैं, वर्टिकल फार्मिंग, दीज आर सम ऑफ द न्यू कंसेप्ट्स। ये अब हमें पता ही है ज़मीन हमारी महदूद है, जितनी है वो बढ़ तो नहीं रही है, दिन ब दिन घट ही रही है। हमें दूसरी चीज़ों के लिए सड़कें बनानी है, ज़मीन घट रही है। स्मार्ट बस, स्मार्ट सिटी वो तो स्मार्ट फार्मिंग, ये स्मार्ट फार्मिंग क्या? स्मार्ट फार्मिंग वो स्मार्ट फार्मिंग गो अख एग्जांपल दिम बह, मिसाल के तौर पर कुलियन त्राउन साग, कुलियन साग त्राउन लज क्या मोटर या पाइप या क्या त्रो सा साग या लोट वोट कूता आब अत मकदार क्या। इन स्मार्ट फार्मिंग अत ड्रिप इरिगेशन लगित, जितनी उसको चाहिए, जितने ड्रॉप चाहिए, जितने ml उसको वाटर चाहिए उसको चाहिए। इसी तरह फर्टिलाइजर त्राउन, फर्टिलाइजर गोड फर्टिलाइजर त्राउन ब्रोह गसान सॉइल टेस्टिंग। ठीक, वंस यू गो फॉर सॉइल टेस्टिंग वो ये सॉइल टेस्टिंग पुरान पे करो जमीन तुलो जमीन पे निमो सो लेबोरेटरी, आजकल सेंसर्स आए हैं, या इथे कन सेंसर लगित यह वन सॉइल मज गो मॉइस्चर कम। ठीक, ड्रिप इरिगेशन गसान पानी चालू ऑटोमेटिक, इट फीड्स दैट दिवान तथ इरिगेशन। इथे कन अत सॉइल मज सपोज कह जुज कम त्रावान खुल खाद सह नाइट्रोजन कम त्रो तथ नाइट्रोजन, अगर मैग्नीज कम त्रो तथ किलो फर्टिलाइजर लोकेशन स्पेसिफिक। वी आर ट्राइंग फॉर लोकेशन स्पेसिफिक गो वो प्रथ कुन लोकेशन करान तम जोनिंग कि कत जाय किस मेज कत जाय कुस फर्टिलाइजर लगे। यह जरूरी कि येन श्रीनगरस मज फर्टिलाइजर लगे सु लगे कोपवार इथे कन इवन अगर एनिमल हस्बेंड्री मज यमो तेल दिवान पुरान जमानस मज नून, पत आव मिनरल मिक्सचर जमान, मिनरल मिक्सचर सा दिमो कटन दिमो मिनरल मिक्सचर। यह जरूरी कि सो कुन मिनरल मिक्सचर दिमो श्रीनगर किस कटस कोपवार हंदिस कटस, बिकॉज कोपवार मेज युस तत मिनरल्स आसान तिमै मिनरल्स आसान तत किस घासस मज। कोपवार कट युस आसे सो आसे खेवान बदल कुस्मुक घास, श्रीनगर कट खे बदल कुस्मुक घास, सो तमिस यस मिनरल जरूरत छ सो डिफरेंट। तो लोकेशन स्पेसिफिक मिनरल मिक्सचर यम ये जो ये नई नई इनोवेशन स्मार्ट फार्मिंग। इसी तरह अब मैंने ड्रोन्स का भी इस्तेमाल, बिल्कुल मैं अर्ज कर रहा था जमीन की जो सुकड़ रही है हमारी जमीन, तो वी आर गोइंग फॉर सॉइल। अभी हमारे पास सॉइल लेस फार्मिंग के मेथड्स है, जो जमीन के बिना ही या वर्टिकल फार्मिंग, एक के ऊपर तह बतह फार्मिंग हो रही है। 1 2 3 हाँ। इसी तरह जो हमने इंट्रोड्यूस किए नए वैरायटीज, अब देख रहे हैं हमारी राइस की आजकल की जो वैरायटी है वो पुराने ज़माने की वैरायटीज से काफ़ी
چھُ تمیُک چھون یِوان یِتھے کٔنٮ۪تھ تُہۍ چھُو ہاے ڈینسٹی ایپل پلانٹیشن چھُو تُہۍ وٕچھان یِم چھِ أکِس کم أکِس زٔمیٖنس منٛز چھِ واریاہ کُلۍ اینڈ تِم چھِ تِتھ کٔنۍ ٹرین تِمن چھُ سُہ تُہۍ چھِو وٕچھان سُہ سپورٹ سسٹم چھُ آسان أزکٮ۪ن کُلٮ۪ن لٔگِتھ یا پٮ۪ٹھٕ چھِ ہیل نیٹ لٔگِتھ یُتھ نہٕ خۄدا نخواستہٕ پٮ۪ٹھٕ اگر گوٚو ڈوٹھ ووٹھ چھُ کُنہِ ساتہٕ پیٚوان تَمیُک پرووِجنز چھِ تہٕ اَتٮ۪ن پیوٚو مےٚ یاد اکھ اِنوویٹر آو اَسہِ نِش سُہ اوس وَنان دوٚپُن ہے یُتھُے ہسا ہیل نیٹ یہِ چھُ کھولٕنۍ یہِ چھِ بنٛد کَرٕنۍ تہٕ اچانک گٔے ہیل اَمہِ ساتہٕ چھِ ہیل نیٹ بنٛد وۄنۍ کَتہِ گژھٕ بہٕ فارمَس پٮ۪ٹھ سُہ آسہِ 2 کِلوٗمیٖٹر دوٗر سُہ چھُ کھولُن تَتہِ تہٕ ہی ہیڈ ڈِوایزٕڈ اے سِسٹم کہِ تٔمۍ یِتھُے تَتھ آسہِ سینسر لٔگِتھ یِتھُے گۄڈٕنیُک ڈوٚٹھ پھوٚل سینسرن کوٚر نا سینس اکھ ڈوٚٹھ پھوٚل پیوٚو تہٕ آٹومیٹِکلی گژھِ ہیل نیٹ یَلہٕ تہٕ ہی کیم وِد دیٹ آیڈیا تہٕ اَسہِ چھُ اِنکوبیشن سینٹر تَتھ چھِ أسۍ وَنان SKIII شیرِ کشمیٖر سُکاسٹ اِنوویشن اِنکوبیشن سینٹر تہٕ یہِ کوٚر اَسہِ تِم وی ہینڈ ہولڈِڈ ہِم اَسہِ دوٚپ تٔمِس وَن سا بنا سا سُہ پروٹوٹایپ یہی چیزیں ہم کرتے یہی ہے جو ہمارا جو انوویشن مگر یُس تۄہہِ یہِ نَیَن ویرایٹیَن ہٕنٛز کَتھ کٔرٕو کہِ نٔو نٔو ویرایٹی چھِ یِوان مُتعارف کرنہٕ اَمہِ سۭتۍ ما چھِ اَسہِ پرٛانہِ ویرایٹی راوان کینٛہہ چھا تِم تہِ رِوایِو کرنٕچ کوٗشِش اس پر بھی یونیورسٹی کی نظر ہے سپوز تۄہہِ بہٕ دِمہٕ تۄہہِ ایگزامپل تۄہہِ آسیو بوٗزمُت مُشکہٕ بُدٕج اوس آسان بہٕ چھُس پنٛنِس توٚملہٕ وٲلِس وَنان مےٚ اَن تہٕ دوٚپُن کُنی نہٕ حظ مِلٲنی مُشکہٕ تۄہہِ سپدِ یہِ بڑٕ خوشی حٲصِل یہِ زٲنِتھ کہِ اگر تُہۍ میلس منٛز میلاہس منٛز چھو نہٕ تۄہہِ شاید ژھٲنٛڈمٕژ کینٛہہ میلاہس منٛز چھِ ایویلیبل مُشکہٕ بُدٕج ایویلیبل اَسہِ کٔر سُہ سانیو ساینٹِسٹو کٔر سۄ رِوایِو مُشکہٕ بُدٕج یہِ اوس مطلب ختم گٔمٕژ ایکسٹِنٛکٹ گژھنہٕ کینٛہہ کگار پر دے گاٹ اِٹ تتھ ٲس پرابلم تتھ ٲس خاص بٮ۪مٲرۍ لگان دین دے ڈِڈ سم جینیٹِک انٹروینشنز یِمو بنٲو سۄ ریزِسٹنٹ ٹُو دیٹ یُس بٮ۪مٲرۍ تتھ لگان ٲس تہٕ گٔے سۄ وارٕ وارٕ رِوِو تہٕ آز چھُ مُشکہٕ بُدٕج ملتی ہے جو بڑے بڑے اسٹورز ہے ان اسٹورز پر آپ کو مشکہٕ بُدٕج بھی دستیاب ہے اکھ عام انسان زن دپہِ بہٕ لاگہٕ حظ یہِ کیٛاہ پاسبل گوٚوا یہِ ساینٹفک رِسرچ منٛز یوٚتانۍ زن لاگنُک تعلق چھُ اتھ مُشکہٕ بُدٕج چھُ اکھ خاص ایٚنوارنمنٹ ضروٗرت یُس زن اَسہِ ییٚتہِ ٹریڈِشنل ایریاز چھِ یِم ساگام کۄکرناگ سایڈٕ منٛز چھِ یہِ مُشکہٕ بُدٕج ٲسمٕتۍ پتہٕ وتہٕ پٮ۪ٹھ لاگان تہٕ تتہِ چھِ وۄنۍ فارمٲرٕس لاگان تہٕ تُہنٛدے دوٗردرشن پٮ۪ٹھ چلے سُہ سٹوری تہِ چلیمٕژ یتھ منٛز سُہ فارمر اوس ونان کہِ یہِ ہسا چھُ تٔمِس اوس سُہ مُشکہٕ بُدٕج اکھ مُشکہٕ بُدٕج ہُنٛد سُہ فصلُک سُہ اکھ اَتھس کیٛاہ سُہ اکھ نا گاسہٕ گٹھری تہٕ دوٚپُن یہِ ہسا چھُنہٕ گاسہٕ لو کینٛہہ دِس اِز اے سۄن لو اِٹ از بِکاز اِٹ سیلز ایٹ ملٹی فولڈ پرایسز یہِ چھُنہٕ اگر ہُہ توٚملہٕ کِلوٗ 100 رۄپین چھُ یہِ چھُ 100 150 200 سو آج کل یہی ہے کہ ہائی ویلیو کراپس گژھن آسٕنۍ وی شوڈ موو ٹو دوز تھنگس یِتھے کٔنۍ باقٕے زگ توٚمُل اوس آسان اس پہ ہمارے یہاں ریسرچ چل رہا ہے یہ جو ہماری ٹریڈیشنل ورائٹیز ہیں یا کالا زیرہ سیفران وغیرہ یہ جو ان چیزوں پر یونیورسٹی از ویری مچ اویئر آف دیز تھنگس کہ ہمارا جو ٹریڈیشنل کراپس ہے جو جن کو ہم نیش کراپس کہتے ہیں جو صرف ہمارے پاس ہے اور کسی کے پاس نہیں ہے تو اس پر بھی بہت زور ہے. اچھا ایگزسٹنگ جو ہمارے پاس کراپس کے حوالے سے بات عمار صاحب نے بھی بات پوچھی تھی چونکہ تۄہہِ دوٚپوٕ کہ وۄنۍ ہسا چھُ لینڈ اَسہِ کمٕے گژھان نہ کہ یہ بڑِ دۄہ کھۄتہٕ دۄہ یہِ چھُ تیُتُے روزان اور ایگزسٹنگ ڈینسٹی بڑھانے کے ایسے تجربات کیا ہو گئے کہ دانہِ اگر کانٛہہ فصل چھِ أسۍ لاگان تتھ منٛز یُس زن سُہ أتھۍ کنالس منٛز مقدار گژھِ زیادٕ یِتھ رِسرچ چھِ گژھان دوٚیِم چیٖز یُس زن اَسہِ پنُن ایپل چھُ پروڈکشن چھُ پنُن سُہ امبُر چھُ کیٛاہ سُہ تہِ چھا یِوان واپس رِوایو تِتھٕے پٲٹھۍ تھاونہٕ تہٕ پروڈکشن امبُر ژوٗنٛٹھ تہِ زن گوٚو غٲبٕے بالکل بالکل اَسہِ چھُ یونیورسٹی منٛز اکھ ڈیڈِکیٹِڈ رِسرچ سینٹر کریٹ کوٚرمُت یہِ چھُ پہنوٗوس منٛز پہنوٗ چھُ امبری ایپل رِسرچ سینٹر چھُ تتہِ تہٕ اَتہِ یِم زن سٲنۍ ساینٹِسٹ حضرات چھِ تِم چھِ اتھ پٮ۪ٹھ پوٗرٕ تہٕ ٹُو رِوایو دیٹ ایپل یہِ انُن حٲصِل کٔرِتھ کیٛازِ یہِ چھُ سُہ ویرایٹی یتھ ہٮ۪کو أسۍ وی کین کیش اٹ انٹرنیشنلی یہ ہمارے پاس ہے اور کہیں نہیں ہے ایرومیٹک ایپل یہ اگر نہ کھیمون صرف وارڈروبس منٛز تھاوو تمہِ پتہٕ چھُ اکھ ویلیو سو وہ کام بھی ہو رہا ہے.
بہت شکریہ. اور یہاں پر میں ایک اور چیز آپ سے کہوں, ہم چونکہ بہت ساری چیزوں کے ٹیکنالوجی کے حوالے سے بات کریں اور پلیٹ فارمز کے حوالے سے کہ اسکاسٹ کس طریقے سے جو فارمنگ کے نئے جو تجربات کر رہا ہے اور نئے لوگوں کو سامنے لا رہا ہے, اسی طرح سے ہم نے پہلے بھی بات کی تھی کہ دوردرشن ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جو کہ ہنر کو پروموٹ کر رہا ہے, اور اسی حوالے سے سنگنگ اسٹار آف JNK کے نام سے ایک پروگرام جلدی دوردرشن سے نشر ہوگا. اسی کا ایک پرومو اور اس کے بعد معزز مہمان سے پھر بات ہوگی. دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ JNK. نیلے نیلے امبر پر چاند جب آئے, پیار برسائے, ہم کو ترسائے, ایسا کوئی ساتھی ہو, ایسا کوئی پریمی ہو, پیاس دل کی بجھا جائے, نیلے نیلے امبر پر چاند جب آئے. ویلکم بیک ناظرین, پروگرام دیکھ رہے ہیں آپ گڈ مارننگ JNK, اور اب کچھ آخری لمحات ہمارے پاس ہیں پروگرام میں. پروفیسر عظمت عالم خان صاحب رجسٹرار سکاسٹ کشمیر ہمارے ساتھ ہیں. یہ ونان کہ اس تھو کورس بنائے سکاسٹس مز, یم کورسز تمے کی اپڈیٹ روزان کران, اپ گریڈ روزان کران. اوترے وچان کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس یم پور دنیا ونکن پنس ات سحرس مز اٹھمت, یو ہیو انکارپوریٹڈ AI ان ایگریکلچر آلسو, تات متعلق تھوڑا بہت. بالکل, یونیورسٹی ہمیشہ روزان ات تجسس مز کہ اس دمو نئی نئی کورسز یا یم اس ایگزسٹنگ کورس تم کروک اپڈیٹ, دونوے چیز سپدان. تتھ مز تر سلسلس مز یت کن تھی ذکر کرو, اس کور اخ کورس BTech ان آرٹیفیشل انٹیلیجنس ان ایگریکلچر. یہ کورس اس پرس پہ متعارف. یوز کور اس بیاکھ کورس BTech ان ڈیری ٹیکنالوجی. یوز بیٚیہِ چھُ اکھ کورس, اکھ یونیک کورس BSc ان اکنامکس اینڈ ڈیٹا سائنسز. یم کورسز امہ علاوہ یم گئی, یہ الگ کورسے. بیٚیہِ زن اس ایگزسٹنگ کورسز تر مز ترے یم ایلیمنٹس, کیازِ سمارٹ فارمنگ کرن. سمارٹ فارمنگ ہیکو نہٕ توتان کرتھی سینسر کیا گئی, توتان یہ باقی از ماڈرن ٹیکنالوجی IoT کیا گو وغیرہ. یم ایک تو الگ کورس ہے اس کے بارے میں, اور ان کورس کے ایلیمنٹس جو ہم نے جو ایگزسٹنگ کورسز ہیں ہمارے, وہ اپنے ایگزسٹنگ کورسز میں ہم یہ متعارف کر رہے ہیں, اور کانسٹنٹلی اپ گریڈ ہو رہا ہے ہمارا جو کورس پروفائل ہے. آج کے ڈیٹ میں ہمارے پاس 14 انڈر گریجویٹ کورسز ہیں جو ہم آفر کر رہے ہیں. 14 انڈر گریجویٹ کورسز اور 67 پوسٹ گریجویٹ کورسز ان ڈفرنٹ اسپیشلائزیشنز. نہ صرف ایک تو کورسز کے علاوہ سرٹیفکیٹ کورسز بھی کچھ ایسے ہیں جو بالکل سرٹیفکیٹ کورسز, ڈپلوما کورسز, یہ تو ہے ہی ہے. اور یہ صرف ہم نے ایگریکلچر یا ٹریڈیشنل ایگریکلچر کورسز ہی نہیں ہیں. اگر ہم کلاسیفائی کریں, ہمارے پاس ایک تو ٹریڈیشنل ایگریکلچر اینڈ الائڈ کورسز جس میں BSc ایگریکلچر, BSc ہارٹیکلچر وغیرہ یہ سب آتے ہیں, فشریز وغیرہ. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے کچھ ٹیکنالوجی کورسز جو BTech کورسز ہے. فوڈ ٹیکنالوجی ہمارے پاس اویلیبل ہے, BTech ان بایو ٹیکنالوجی اویلیبل ہے. اچھا, ایک بیسک سائنس کورسز کے لیے ہمارے بچے جاتے تھے باہر, مائکرو بایولوجی کر کے آتے تھے. آج کی ضرورت ہے, بایو کیمسٹری کی ضرورت ہے, تو وی ہیو اسٹارٹڈ گریجویٹ کورسز ان مائکرو بایولوجی ایز ویل ایز ان بایو کیمسٹری. یہ ہمارے پاس اویلیبل ہے. اور اکنامکس کا میں نے عرض کیا, یہ اویلیبل ہے. سو آج کے ڈیٹ میں ہمارے پاس ہم صرف ایگریکلچر ہی نہیں ہے, بیسک سائنس کورسز, نیو ایج کورسز جتنے بھی ہے, پروفائل کافی وائڈ ہے. بہت خوب, بہت بہت شکریہ. آپ ہمارے پروگرام میں آئے اور اس مفصل زان کورسن متعلق, بیس ونکن یہ ایگریکلچر ہارٹیکلچر بی الائڈ فیلڈس امہ حوالہ کیا سینیریو ونکن. تو الحمدللہ یہ جو تحقیق ہو رہی ہے, یہ جو آپ نے ایک مہم چلائی ہے سکاسٹ میں, اس کے خاطر خواہ نتائج ہم اپنی سوسائٹی میں دیکھ رہے ہیں. اس میں آپ سکاسٹ کشمیر یا اس طرح کے شعبے سے منسلک جتنے بھی جو بھی آپ کی ٹیم ہے, ان کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ہمارے پروگرام شکریہ. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ اسے 1 گھنٹہ ہمارے ساتھ بنے رہے, اور آج ایک اور شخصیت سے آپ کی ملاقات کرائی, ایک اور فیلڈ پہ بات ہوئی. کل بھی انشاءاللہ آگے بھی ہم اپنے شماروں میں کوشش کریں گے کہ آگہی بیداری ہمارے عوام میں پھیلے, اور مختلف موضوعات پہ بات ہو, مہمانان سے بات ہو, ان کی شخصیت پہ بات ہو. لیکن تب تک کے لیے مجھے اور اشفاق کو آج کے شمارے سے اجازت دیجیے. ودا لینے کا وقت ہوا چاہتا ہے. آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں. ہماری دیگر نشریات کا لطف لیں. بالخصوص اس پروگرام کو پیار اور محبت سے نوازتے رہیں جس کا نام ہے گڈ مارننگ JNK.